सजाद अहमद बजाज चीफ मैनेजर जम्मू कश्मीर बैंक को बरतरफ कर दिया है। इस बीच बैंक हुकाम की जानिब से एक बयान जारी किया गया है जिसमें बताया गया कि कायदा या प्रोविजन 12.29 के तहत जो कोड नंबर बताया गया 4484 बैंक के बयान के मुताबिक दस्तखती काबिल एतबार एजेंसियों से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स में मौजूद केस के हकायक, शवाहिद और हालात पर गौर करने के बाद बैंक हुकाम जो मुतमईन नजर आई, इसने फैसला लिया कि सजाद अहमद बजाज को बरतरफ कर दिया जाए। अब से थोड़ी देर पहले बैंक की जानिब से एक बयान भी सामने आया है जहां पर इंटरनल कम्युनिकेशन एंड मार्केटिंग डिपार्टमेंट में तैनात सजाद अहमद बजाज जो कि OSM में रूल या प्रोविजन 12.29 के तहत सर्विस से बरतरफी की जमानत मुतलका हुकाम की जानिब से दी गई। इस बीच बताया यह भी जाता है कि जो शवाहिद उनके खिलाफ जो केस था उसमें मिले, उनकी बुनियाद पर उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है। सजाद अहमद बजाज चीफ मैनेजर, जिनका कोड भी इस बयान में बैंक हुकाम की जानिब से दिया गया है, उनको बरतरफ करने का फैसला आज हुआ है। सजाद अहमद बजाज जो कि चीफ मैनेजर की हैसियत से काम कर रहे थे, जिनका कोड 4484 बताया गया है, फौरी तौर पर उन्हें बैंक हुकाम के इस बयान के मुताबिक बरतरफ करने का फैसला लिया गया है। केस के हवाले से मजीद तफसीलात का इंतजार है। ताहम फिलहाल चीफ मैनेजर सजाद अहमद बजाज जो जम्मू कश्मीर बैंक के अंदर एक तवील मुद्दत से खिदमात अंजाम दे रहे थे, आज बरतरफी के अहकामात मुतलका हुकाम की जानिब से जारी कर दिए गए। कश्मीर के अंदर ये डेवलपमेंट इस वक्त हुई है। सजाद अहमद बजाज चीफ मैनेजर हैं। इनका कोड नंबर जो बताया गया है 84 है। बैंक बयान के मुताबिक इनको बरतरफ किया गया है और काबिल एतबार एजेंसियों से मौसूल होने वाली इतलात या जो रिपोर्ट्स थी उसको बुनियाद बनाकर सजाद अहमद बजाज को छुट्टी की गई है, बरतरफ किया गया है और केस के हकायक और हालात पर गौर करने के बाद बैंक हुकाम मुतमईन है, ये तो कहा गया है। लेकिन आपको याद होगा कि जम्मू कश्मीर के अंदर इससे पहले भी कई तरह के मामलात सामने आए जहां पर मुल्क या रियासत मुखालिफ काम करने के इल्जामात या सरगर्मियों में मुलव्विस इल्जामात के बाद कई एहलकारों को या जिम्मेदारान को बरतरफ किया जाता रहा। हाल ही में वादी कश्मीर के अंदर, फिर जम्मू के अंदर इसी तरीके से कार्रवाइयां हुई, लेकिन बेशतर कार्रवाइयां जो वादी कश्मीर में हुई जहां पर मुलाजमीन की छुट्टियां होती रहीं। लेकिन ये जरा अलग मामला नजर आ रहा है जहां पर सजाद अहमद बजाज का, जिनका सर्विस कोड भी बताया गया है, सर्विस कोड जो कि 4484 बताया जाता है, हकाइक पर जो बताया जाता है कि काबिल एतबार एजेंसियों से मौसूल होने वाली रिपोर्ट में जो मौजूद केस है उसके हकाइक सामने आए, शवाहिद को सामने रखा गया, हालात पर गौर करने के बाद बैंक हुकाम की जानिब से यह फैसला लिया गया। सजाद अहमद बजाज जो कि जम्मू कश्मीर बैंक के अंदर तवील मुद्दत से खिदमात अंजाम दे रहे थे और कहा जा रहा है कि कुछ ऐसे इकदामात ज़राए के मुताबिक उनकी जानिब से उठाए गए जो रियासत या मुल्क की सलामती के मफाद में नहीं है, लेकिन जो फैसला लिया गया है वो रियासत की सलामती के मफाद में बैंक हुकाम के बयान के मुताबिक, और सर्विस कोड भी 4484 बताया जा रहा है जो काम की जानिब से जानकारी दी गई है। जम्मू कश्मीर बैंक की जानिब से जारी बयान में तफसीलात सजाद अहमद बजाज के हवाले से दी गई है जो काफी मुद्दत से बैंक में खिदमात अंजाम दे रहे थे और अहम ओहदों पर अब तक फाइज रहे हैं, और अब भी जब उनकी बरतरफी के अहकामात सादिर हुए हैं तो वो एक अहम ओहदे पर यानी बतौर चीफ मैनेजर जम्मू कश्मीर बैंक के अंदर इस वक्त खिदमात अंजाम दे रहे थे। एग्जीक्यूटिव एडिटर इशफाक गौहर हमारे साथ मजीद तफसीलात के लिए। इशफाक, सजाद अहमद बजाज की छुट्टी की गई है, बरतरफी के अहकामात सादिर किए हैं, बैंक हुकाम ने भी बयान जारी किया है, लेकिन जरा मजीद इस पर वजाहत कीजिएगा कि केस क्या था जिसकी रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है। देखिए, अभी जो हमारे पास अपने जो जराया है एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट पर, उनकी तरफ से इस बात की कंफर्मेशन कर दी गई है कि जम्मू कश्मीर इंतजामिया 2019 के बाद तमाम मामला को बड़ी बारीकबीनी से देख रही थी, और जहां तक गैंग के इस मुलाजिम सजाद बजाज का मामला है तो उनके राइट अप्स
جو چھپتے تھے لگاتار گریٹر کشمیر کے اندر، اس پورے معاملے کو دیکھا گیا اور ایک ایک رائٹ اپس کے انس اینڈ آؤٹس کو دیکھا گیا، ان پنچ لائنز کو دیکھا گیا جو وہ لکھتے تھے، اور اس سے یہ ثابت ہوا ہے ایجنسیز کو، انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کو، کہ وہ ایک 3 پوائنٹ کے طور پر کام کرتے تھے اور کس طریقے سے یہاں پر وائلنس کو انویسٹیگیٹ کرانا تھا اور کس طریقے سے بائی لیٹرل ایشو کو ٹرائی لیٹرل کے طور پر دکھانا تھا، اور مختلف آرٹیکلز کا حوالہ دیا گیا ہے انویسٹیگیشن ایجنسیز نے کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ کام جو ہے گریٹر کشمیر میں کیا، ڈسپائٹ دا فیکٹ وہ فل ٹائم امپلائی جو تھے وہ جموں کشمیر بینک کے سجاد بزاز معروف کالمسٹ بھی ہیں، کیونکہ لگاتار وہ لکھتے رہے ہیں گریٹر کشمیر کے لیے، اور 1990 میں سب سے پہلے ان کی بھرتی جو جموں کشمیر بینک کے اندر ہوئی ہے وہ کیشر کم کلرک کے طور پر ہوئی ہے، اس کے فوراً بعد 2004 میں اسپیشلی انہیں پروموٹ کیا گیا، ان کی ایک اور پروموشن ہوئی کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ میں، اور اس کے بعد لگاتار بینک کے مختلف عہدوں پر کام کرتے رہے ہیں۔ لیکن ہمارے ذرائع یہ مان رہے ہیں کہ سجاد کے آس پاس کا جو ایکو سسٹم تھا وہ کافی مضبوط ایکو سسٹم تھا، اور وہ انہیں ہوا دے رہے تھے لگاتار، اور مشتاق لٹرم کا بھی نام جس میں آیا ہے، کچھ فون نمبرز کی انڈیکیشن سامنے ہوئی ہے، کچھ اور میسج کی باتیں سامنے انویسٹیگیشن ایجنسیز نے رکھی ہے، جس کے بعد جموں کشمیر انتظامیہ نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ سجاد بزاز جو جموں کشمیر بینک کے اندر بحثی ملازم ہیں ان کو برطرف کیا جائے، کیونکہ کافی اسٹرانگ ایویڈنس جو ہیں وہ آئی ہیں۔ یہ پہلا موقع نہیں ہوگا جب جموں کشمیر کے اندر اس طریقے سے ملازمین کو برطرف کیا گیا ہو، اور اس میں جو انویسٹیگیشن پارٹ سامنے آیا ہو اس میں یہ کلیئر کیا گیا ہو کہ کیا کیا ہوا ہے۔ لیکن اس والے پارٹ میں جو ہمارے پاس ذرائع ہے، ایک ایک کالم جو انہوں نے گریٹر کشمیر کے اندر لکھے ہیں اور ان میں جو بعد میں تبصرے کیے گئے ہیں دیگر لوگوں کی طرف سے، وہ ساری بیس بنائی گئی ہے کہ ان کی آئیڈیالوجی کیا تھی، ان کی ورکنگ آف سٹائل کیا تھا، اور کس طریقے سے وہ اس ایکو سسٹم کو چلاتے تھے جس سے یہاں پر علیحدگی پسند سوچ پروان چڑھتی تھی اور ایک راہداری ملتی تھی ملیٹنٹوں کو، ملیٹنٹوں کے حامیوں کو۔ یہ انویسٹیگیشن ایجنسیز کا ماننا ہے، اور ہمارے ذرائع یہ مان رہے ہیں کہ لیفٹیننٹ گورنر ان تمام جو شواہد سامنے رکھے گئے ہیں، انتظامیہ جو ہے وہ اس سے متفق ہوئی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے باضابطہ طور پر اس بات کی ہری جھنڈی دے دی ہے کہ سجاد کو برطرف کیا جائے جموں کشمیر بینک سے۔ یعنی جو بینک حکام نے ہیں، اس میں ایک اور چیز بڑی باریکی سے 2-3 مرتبہ لکھی گئی ہے کہ قابل اعتبار ایجنسیوں سے جو رپورٹس موصول ہوئیں اور جو موجودہ کیس تھا اس کے حقائق اور حالات پر غور کرنے کے بعد فیصلہ لیا گیا، تو کیا یہ مانیں کہ جب بینک بھی جو ایجنسیوں کی رپورٹس تھیں اس سے مطمئن ہوا اور جو اب تک صرف خدشات ظاہر کیے جا رہے تھے وہ حقائق سامنے آئے، اور ریاست یا ملک مخالف ڈائریکٹلی ان پر ٹیگ لگ کر وہ بینک سے باہر جا رہے ہیں؟ دیکھیے بالکل یہ بات صحیح ہے، جس طریقے کی فائل ابھر کر سامنے آئی ہے اور جو ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ان کے جتنے بھی رائٹ اپس آئے ہیں سامنے جب سے گریٹر کشمیر بنا ہے، اور یہ بھی مانا گیا کہ گریٹر کشمیر بھی ایک سسٹم کے طور پر کام کر رہا ہے، یعنی سیدھی جو اس فائل کے اندر بات ہے وہ یہ بھی ہے کہ آنے والے دنوں میں شاید اس پر بھی کاروائی ہو، لیکن دیٹ از سیکنڈری پارٹ۔ فرسٹ پارٹ یہی ہے کہ انہوں نے جتنا بھی رائٹ اپ لکھا ہے وہ رائٹ اپ کشمیر ڈسپیوٹ کو لے کر ہے، کشمیر ایشو کو لے کر ہے، پاکستان کی سالسی کو لے کر ہے، اور 10 طرح کے اور اس طریقے کے ایویڈنس جو ہے وہ جمع کیے گئے ہیں، ڈسپائٹ کہ سرکار کا یہ ماننا کہ وہ ایک مکمل امپلائی تھے، وہ اس طریقے کی بات نہیں لکھ سکتے تھے، لیکن انہوں نے بار بار لکھی ہے اور اپنے بائی لائن سے لکھی ہے اور جیتوں سے پرومیننٹلی شائع بھی کیا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ بہت سارے ایسے ڈیسیجنز جو فائنینشیل امپلیکیشنز کے تھے، جن میں مالیات کا معاملہ تھا، اس پر بھی انہوں نے اپنی رائے اس طریقے سے رکھی جس طریقے سے تضاد اور فساد بڑھنے کا بہت زیادہ خطرہ تھا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس فائل کے اندر لکھی گئی ہے، اور اسی کے بعد ہی گورنمنٹ نے یہ فیصلہ لیا کہ فائنلی سجاد کو آف ایئر کیا جائے، سروسز سے انہیں باہر رکھا جائے۔ بہت بہت شکریہ تفصیلات فراہم کرنے کے لیے۔ تو جموں کشمیر کے اندر انتظامیہ کی ایک اور کارروائی، اور اس بار جموں کشمیر بینک کے چیف مینیجر کے خلاف تلوار انتظامیہ کی لٹ کی کارروائی ہوئی۔ تفصیلات فراہم کر رہے تھے ایگزیکٹو ایڈیٹر اشفاق گوہر۔ آگے بڑھتے ہیں۔